बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं शरी आरिफ अमीर लाहौर से अहम तरीन खबरों के साथ। किसी भी माशरे की तरक्की और खुशहाली के लिए उस मुल्क में जजा और सजा का निज़ाम बैलेंस होना ज़रूरी है। बदकिस्मती है कि जो पाकिस्तान में ना होने के बराबर है, जिसकी जिंदा मिसाल दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाला बानी PTI इमरान खान है। जब उन पर मुकदमे दर्ज करने की जरूरत पड़ी PDM हुकूमत 1 में, निगरान हुकूमत में या PDM 2 जो आजकल चल रही है, तो 200 मुकदमात ऐसे दर्ज कर दिए गए जिसका इमरान खान से दूर तक वास्ता नहीं था। पूरी PTI को दीवार से लगाने के लिए सरकारी इदारों ने गुलामों जैसा हुक्मरानों के लिए लब्बैक कही उनकी बात का। उन्होंने कहा किसी की बेटी उठा लो, बेटा उठा लो, भाई उठा लो, झूठे केस में चालान कर दो, बेगुनाह को गुनाहगार कर दो। ये मामूल रहा। यहाँ तक कि पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेकाम, इख्तलाफ राय नफरत में बदल गया। वाम का गमो गुस्सा मिटता रहे। जब इमरान खान या PTI के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयां शुरू हुई, गो कि माजी की हुकूमतें भी इसी तरह करती रही। इमरान खान दौर में भी कुछ ऐसे वाक़यात हुए, लेकिन इस दौर में तो इंतहा हो गई। PTI की 90% क़यादत गिरफ्तार। जब इमरान खान को सजा सुनानी थी तो रात 1-1 बजे तक अडयाला जेल में साइफर केस हो, इद्दत केस हो या तोशाखाना हेयरिंग होती थी। उनके वकला को नहीं देना था। जब केस कमजोर साबित हुए, लाचार हुए, लागर हुए, झूठे साबित हुए, तो अब ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं और अदालतें भी इंसाफ देने में अभी तक कामयाब नहीं हो पा रही। कानून की चह मंगोइयों में हुकूमत इमरान खान को हर हाल में जेल में रखना चाहती है, क्योंकि इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत और हुकूमत के खिलाफ अवाम की बढ़ती हुई नफरत मौजूदा हुक्मरानों को अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार कर चुकी है। हर वक्त डरे डरे रहते हैं। हुक्मरान बन के भी, आज़ाद फिर के भी अपने आप को कैदी समझते हैं कि अगर इमरान खान बाहर आ गया तो अवाम अपना खोया हुआ मैंडेट वापस लेगी। जैसे ही पशीन में पहले जलसा हुआ, उसमें रुकावटें खड़ी की गई। दूसरी तरफ ये हुआ कि इमरान खान के खिलाफ केसेस में जब सुनात सुनानी थी तो गुजारिश किया अडयाला जेल में जज खुद चल के जाता, इलेक्शन कमीशन जाता और सजाएं सुना दी। जब इंसाफ के तकाजों को रोंदा जा रहा था, उनको वकला को जिरा का हक नहीं दिया जा रहा था, नवाज इमरान खान का बयान नहीं सुना जा रहा था, और एक के बाद एक केस में इतनी जल्दबाजी में कानूनी तकाजे पूरे बगैर सजाएं सुनाई गई, जिस पर मुतफिका आईनी माहिरीन का राय था कि बड़ी अदालतों में, आला अदालतों में जाकर ये केस नहीं ठहरेंगे और 2-3 पेशियों में ही खत्म हो जाएंगे और इमरान खान की रिहाई से रोकना मुश्किल ही नामुमकिन है। लेकिन हुकूमत की चालाकी, मकारी, अय्यारी, शिकस्त का खौफ, जबर और तकब्बर के नशे में मुब्तला होने की वजह से इन्होंने आइन को भी रोंदा और कानून को भी रोंदा। अब जब इमरान खान 8 माह से अगस्त से जेल में है, अब जब सजाओं के खिलाफ अपीलों का मरहला शुरू हुआ है, तो इंसाफ का निज़ाम को जानबूझकर हुकूमती हकारे रियासती सुस्त रवि का शिकार कर रहे हैं। जिस मुल्क में इंसाफ में ताखीर हो वो जुल्म कहलाता है, और पाकिस्तान में इंसाफ का हसूल मुश्किल से ज़्यादा नामुमकिन हो चुका है। गैर शरई निकाह केस की आज तवक्को की जा रही थी कि कम से कम सजा मुअत्तल की हद तक इस केस का फैसला हर हाल में हो जाएगा, क्योंकि माजी में 76 साल में शरई रिश्ते, शादी जैसे केस में ऐसा मुतनाज़ा फैसला नहीं आया। लेकिन बदकिस्मती लेके आज भी खाबर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी सिस्टम पर हावी नजर आए। अदालतों को अदालतें समझते नहीं है। क्या ये लोग मुल्क के निज़ाम को तबाह करके जंगल का कानून लाना चाह रहे हैं? याद रखें कि रिजवान अब्बासी जो खाबर मानिका के वकील हैं, गुज़श्ता 2 समातों में अदालत के सामने पेश ही नहीं होते। कभी उनका जूनियर जाता है मसरूफ और नाल के साथ वाली अदालत में बैठते हैं
کہ انہیں پتا ہے کہ یہ کیس جھوٹا ہے، اگر پیش ہوئے تو ہائی کورٹ اس سزا کو ختم کر دے گا اور عمران خان رہا آ جائے گا۔ عمران خان کی رہائی کو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپنے آپ کو قید میں جاتے ہوئے دیکھ رہی ہیں، اس لیے قانونی حربوں سے ٹال مٹول کیا جا رہا ہے۔ آج جب عدالت میں آئے تو دلائل دینے کی بجائے صرف فیصلہ پڑھ کر سنانے کے بعد ہی مئی تک کا التوا مانگ لیا۔ وہ بھائی اپریل ہے، بحث ہو چکی ہے، کیس جھوٹا ہے، ایویڈنس کوئی نہیں ہے، عدالتوں نے ہائی کورٹ ہے، یہ کوئی چھوٹی عدالت تھوڑا کہ پریشر ڈال لیا، دباؤ ڈال لیا، جج کی ویڈیو بنا لی، اس طرح کر لیا۔ تو جب دلائل دینے کی بجائے صرف فیصلہ پڑھ کر سنانے کے بعد مئی تک کے التوا مانگا، عدالت نے فوری التوا تو نہیں دیا، لیکن محض 1 گھنٹے بعد ہی اس کیس کو 9 دن تک ملتوی کر دیا گیا۔ اب مجھے بتائیں، ایک شخص 8 ماہ سے بے گناہ جیل میں بند ہے اور عدالتیں جب فیصلہ دینا تھا جوڈیشری نے تو رات 12-1 بجے تک ہوتا تھا۔ تو ہائی کورٹ کی بھی اپنی مرضی ہے کہ سنا ہے نہیں، 9 دن بعد آپ ڈیلی ہیئرنگ کریں، اگر قصوروار ہے تو سزا ہے ورنہ باہر کریں۔ لیکن عمران خان سے خوف اس قدر طاری ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور ان کے حمایتیوں پر کہ اس کے سائے سے ڈرتے ہیں، اس کے نام سے ڈرتے ہیں، اس کی تصویر سے ڈرتے ہیں، اس کی آواز سے ڈرتے ہیں، یہاں تک کہ پی ٹی اے کی 90% قیادتوں کو جھوٹے مقدمات میں ملوث کیا ہے، لیکن ان کی رہائی نہیں چاہتے۔ ناظرین، جو رپورٹر حضرات کیس کی کوریج کے لیے کر رہے تھے وہ اس بات پر حیران دکھائی دیے آج کہ سیشن جج رضوان عباسی کے سامنے اتنا دبے دبے کیوں رہتے ہیں۔ شاید وہ اس کیس کو جانتے ہیں جھوٹا ہے۔ ہاورمان کا وکیل آج سماعت ختم ہوتے سے پہلے ہی عدالت سے نکل بھاگا۔ حیرت ہے کہ سلمان اکرم راجہ نے اس پر، جو آئینی ماہر ہے، جنہیں 128 حلقہ سے واضح اکثریت سے جیتا اور ان کی جگہ ایک مشکوک کردار کے مالک امن چودھری کو جتا دیا گیا، سلمان اکرم راجہ نے اس پر اعتراض اٹھایا اور سیشن جج سے درخواست کی کہ کیس میں زیادہ سے زیادہ ایک آدھے دن کے بعد تاریخ دے دی جائے تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہو جائے۔ میرا کلائنٹ پہلے ہی 8 ماہ سے ناجائز حراست میں ہے، لیکن عدالت نے سلمان اکرم کی راجہ کو ماننے کے بعد نہ جانے کون سی مجبوری تھی کہ 24 اپریل تک سماعت ملتوی کر دی۔ انصاف کی تاخیر کے بعد آخر تو ایک دن عمران خان نے باہر آنا ہے، تو پھر تمہارا کیا ہوگا لیگیو اور پیپلیو؟ جن میں اچھے لوگ ہیں وہ بچ جائیں گے، آپ کو حساب دینا ہے۔ جتنے ظلم آپ نے اب کر لیے ہیں نا 2 سالوں میں، تاریخ آپ کو بڑے سیاہ حرفوں سے لکھے گی۔ ناظرین، آج سماعت کے موقع پر اپوزیشن لیڈر پی ٹی آئی کے لیڈر عمر ایوب جو سیکرٹری جنرل دیگر رہنما بھی عدالت میں موجود تھے۔ عمر ایوب نے میڈیا سے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی سمیت تمام قیادت کے کیسز میں کچھ نہیں ہے، کیونکہ یہ سیاسی طور پر انتقاماً بنائے گئے ہیں کہ طریقے انصاف کو ختم کیا جائے، لیکن عوام نے اس کو 10 گنا زیادہ مقبول کر دیا اور مقبولیت اب 70 سے 80% چلے گئی ہے۔ اسی لیے یہ خائف ہے کہ اگر بانی پی ٹی اے اور پی ٹی اے کی قیادت رہتی ہے تو یہ لوگ اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتے۔ انہوں نے کہا کیسز میں کچھ نہیں ہے، حکومت مان لینا چاہیے کہ ان کا نشانہ صرف بانی پی ٹی آئی تھے، اسی لیے قانون کا غلط استعمال اور ظلم جبر کی انتہا کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی نے انتخابی دھاندلی کے خلاف باقاعدہ تحریک کا آغاز کر لیا ہے، جس سے حکومت کی نیندریں حرام ہو چکی ہیں، کیونکہ حکومت میں کوئی 60 سے 70% فارم 47 کے جعلی نتائج کے تحت مبینہ طور پر اراکین اسمبلی بن چکے ہیں۔ پنجاب میں جلسوں کی شروعات اب دمادم مست کلندر ہوگا، 21 اپریل کے بعد ہوگی، اور یہ موومنٹ پنجاب میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت تو گئی چارہ چرنے، کیونکہ پہلے ہی وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت کو بعض طاقتور حلقوں کے
3 وزراء جینے نہیں دے رہے۔ ناظرین، لگتا ہے آنے والے دنوں میں احتجاج میں شدت بھی زیادہ آئے گی، دوسری طرف حکومت کی مہنگائی سے عوام سراپائے احتجاج ہے پورے ملک میں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ ہو۔